أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون سورة عراف آیت نمبر 188. کہہ دو کہ میں خود اپنے نفس کے لیے کسی نفع کا اختیار نہیں رکھتا اور نہ کسی ضرر کا مگر اتنا ہی جتنا اللہ چاہے اور اگر میں غیب کی باتیں جانتا تو بہت سے فائدے حاصل کر لیتا اور مجھ کو کوئی تکلیف نہیں پہنچتی میں تو ایمان والوں کو عذاب سے ڈرانے والا اور ثواب کی خوشخبری سنانے والا ہوں صدق اللہ العظیم اللہ عظمت والے نے سچ فرمایا